अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हनीफ राजा का सलाम कबूल कीजिए। राजा ऑनलाइन जो मेरा शो आप देखते हैं, आज जरा डिफरेंट फॉर्मेट के साथ है। वो फॉर्मेट नहीं है जो आप हर हफ्ते देखते हैं। आज क्योंकि ईद का दिन है, ईद की मुनासबत से हमने शो को रखा है और राजा ऑनलाइन की सीरीज का ये शो है, लेकिन इसका जो सब टाइटल है, जिसे उर्दू में कहते हैं ज़ैली टाइटल, ज़ैली उन्वान। आज हमारा सब टाइटल है मुस्कुराती ईद। मुस्कुराती क्यों है? एक तो मैं मौजूद हूँ, आपको हंसने और मुस्कुराने पर मजबूर करता ही रहूंगा, लेकिन आज के जो मेरे मेहमान हैं, एक तो वो पूरे पाकिस्तान के बहुत पसंदीदा हैं और खास तौर पर वो सब मेरे बहुत पसंदीदा हैं और बड़े अदबी लोग हैं। बात करते हैं बड़े तरीके की, बड़ी अदब की, और शायरी में वो आपको हंसा जाते हैं, गुदगुदा जाते हैं। ये कहना, सिर्फ ये कहना कि मज़ाहिया शायर, ये तो मुनासिब नहीं है। एक शायर है और दो हमारे साथ शायरात हैं, लेकिन वो क्योंकि वैसी शायरी, संजीदा शायरी भी करते हैं, लेकिन आज खास तौर पर आपको गुदगुदाने के लिए यहाँ मज़ाहिया शायरी का खास तौर पर इंतजाम किया गया है। एक दफ़ा फिर मैं आपको ईद 2022 की बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगा और हम शो को आगे लेकर चलेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही मशहूर, मकबूल और मारूफ, ये तीन नाम हैं, इनकी तीनों की डेफिनेशन है। मशहूर तो डाकू होता है लेकिन मकबूल नहीं होता। मकबूल वो होता है जिसको आप कबूल कर लेते हैं। मारूफ वो होता है जो हर जगह पहचाना जा रहा होता है। तो ये हमारे साथ जो तीन शख्सियत मौजूद हैं, इनमें ये तीनों खुसूसियात मौजूद हैं। मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं, आप इनको टेलीविजन स्क्रीन पर देखते हैं, लाइव मुशायरों में आप इनको सुनते हैं, देखते हैं और बहुत पसंद करते हैं, जनाब हैदर हसनैन जलीसी साहब। अस्सलाम वालेकुम। ईद मुबारक जनाब। ईद मुबारक, सबको ईद मुबारक। अभी बहुत सी बातें होंगी और बहुत सारा कलाम इनका सुनेंगे और गुफ्तगू भी होगी। उनके साथ मौजूद है, देखने में बड़ी दिलकश, आवाज बड़ी खूबसूरत, जहन बहुत हसीन और बहुत अच्छा लिखती हैं, बहुत अच्छी अदाकारी करती हैं, बहुत अच्छी शायरी करती हैं, संजीदा शायरी भी करती हैं। और जब मैंने इनका मज़ाहिया कलाम सुना तो मैंने कहा आप तो हमारे शो में जरूर तशरीफ लाइए, और आप इनको भी टीवी स्क्रीन पर देखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं उस्मा अली खान। अस्सलाम वालेकुम उस्मा। वालेकुम अस्सलाम और सबको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक। आपको बहुत सारी ईद मुबारक। और उस्मा के साथ जो एक और हमारी शायरा यहाँ पर मौजूद हैं, ये मुझे देखती हैं और मुस्कुराना शुरू कर देती हैं और मैं इन्हें देखता हूँ, मुस्कुराना शुरू कर देता हूँ। बड़ा हंसमुख इनका मिजाज है, लेकिन इनकी शायरी में जो ज्यादातर तंज मैंने सुना वो अपने हस्बैंड साहिब पर ही सुना। मैंने कहा आप सिर्फ शोज में मुस्कुराती हैं, घर में ऐसी तो नहीं है जिस तरह की शायरी आप करती हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, ये तो सिर्फ शायरी है। चलिए अभी बहुत सी बातें करेंगे और उनका कलाम भी सुनेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही उम्दा शायर और मज़ाहिया कलाम पर तो बड़ा उबूर और बड़ी दस्तरस है इनकी, रुबीना तहसीन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम रुबीना तहसीन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक। आपको भी बहुत मुबारक। ईद पे बहुत कुछ बनाना चाहिए, बस सिर्फ मुंह नहीं बनाना चाहिए। अरे क्या कहने हैं आपके, बिल्कुल। और आप तो मुंह बनाते नहीं है। मेरा बनता भी नहीं है। आपका कुछ नहीं बनता? अच्छा नहीं बना बनाया जो मिल जाता, आपको बना बनाया मिल गया है। क्या कहने, बड़ी बेटी है रुबीना। और अभी बहुत सी बातें होंगी और जब गुफ्तगू होगी तो आपको अंदाजा होगा। जलीसी साहब, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि क्या मसरूफियात हैं? माशाल्लाह आपको टेलीविजन स्क्रीन पर तो देखते ही रहते हैं, फिर ईद पर तो खास तौर पर आप लोग बहुत नजर आते हैं, मज़ाहिया कलाम आपके होते हैं। ये अभी कोई भी अपनी पसंद का कलाम अगर ईद की मुनासबत से हो तो बहुत ही अच्छा है, और वैसे भी कोई हो तो वो भी उम्दा ही होगा। आप जैसा कहेंगे, हर किस्म का, हर मौजू पे कलाम तो इतना अरसा हो गया है, 40 साल के करीब हो रहे हैं, तो आपको हर मौजू पे मिल जाएगा, जो कहेंगे आपके हुक्म की तामील हो जाएगी। जलीसी साहब तो आप एक बड़े खतरनाक किस्म का खेल, मैं कहती हूँ, शायरी में खेल रहे हैं। अच्छा, ये हरूफ को ऐसे उलट फेर कर रहे हैं कि कोई अगर पिछले दौर में देखें तो किसी ने एक आध काम किया होगा ऐसा, और उसको भी हम देखकर कहते थे कि कमाल है, लेकिन ये तो हर जगह ये मौला की देन है कि मीर गालिब दाग फानी से लेके आज तक जो चीज मैंने कोशिश की मौला की जात ने मेरा हाथ पकड़ा, तो बस वो अभी तक अदबी दुनिया में पहला आदमी मैं ही हूँ। तो वो हुरूफ के साथ खेलना, और एक जैसे लफ्ज है लाहौर, लाहौर को लोहार उन्हीं हुरूफ से बना देना। अरे वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। सुनने में आसान लगता है, मगर आप लाहौर और लोहार
حروف سے بہت باریک سی بات ہے بس. اور وہی آدمی یہ کام کر سکتا ہے جس کے پاس لفظوں کا ذخیرہ ہو، وکیبلری ہوگی تو کام کریں گے نا. تو سرکار کیا کلام پیش ایک ان کا وہ تھا کہ ملا لو تو تمہارے لفظ کو، واہ الگ کر لو تو تمہارے. اردو بہت اچھا. میری چھوٹی بہن کو، وہ اسے شاگردہ کا، وہ مجھ سے بہت محبت کرتی ہے. بہت سی چیزیں اس نے حفظ کی ہوئی ہیں میرے لیے اعزاز ہے. خیر وہی میں آپ کو ایک قطعہ سنا دوں. یاد آ رہا ہے کہ اردو بولنے والے، چاہے وہ امریکہ میں ہو، انگلینڈ میں ہو، انڈیا میں ہو، پاکستان میں ہو، اردو بولنا. پاکستان میں صوبوں میں اپنی اپنی مادری زبان کو، سب کو اپنی مادری زبان پہ پہلے فخر، مگر قومی زبان ہماری اردو ہے. تو ہمیں اردو کو بھی اس کی ترویج کے ایک لفظ ہوتا ہے راجا بھائی، تمہارے، جو ابھی انہوں نے یاد دلا دیا. چھوٹا سا لفظ ہے، تے میم چھوٹی ہے، الف رے بڑی ہے. اس لفظ کو، اس کے املے کو، اس کی اسپیلنگ کو، ہجے کو اسی ترتیب میں دماغ میں رکھیں، سمجھ آئے گا اور لطف آئے گا. کہ اگر مجھے یاد آ جائے، ورنہ اس میں یاد دلا دیجیے گا کہ ہم اردو بولنے والے ہیں بس اردو زباں جیسے. ہم اردو بولنے والے، اب آپ اردو کا پروگرام کر رہے ہیں. ہم اردو بولنے والے ہیں بس اردو زباں جیسے، بتانا یہ ضروری اب سمجھتا ہوں تمہیں پیارے. ہم اردو بولنے والے ہیں بس اردو زباں جیسے، بتانا یہ ضروری اب سمجھتا ہوں تمہیں پیارے. ہمیں تے میم چھوٹی ہے، الف رے یہ بڑی سمجھو، ملا لو تو تمہارے اور الگ کر دو تو تمہارے. کیا بات، ملا لو تو تمہارے اور الگ کر دو تو تمہارے. کیا بات ہے. آپ نے کیا تمہارے کا اس طرح دو حصے کر دیے آپ نے، تمہارا، تمہارا والا اور تم ہارے. واہ کیا کہہ رہے ہیں. اردو بولنے والوں کا تعارف بھی کرا دیا. بہت عمدہ، بہت عمدہ. کیا کہہ رہے ہیں عظمیٰ، کچھ عطا کیجئے. میرا ایک موضوع ہے وہ آپ کو سناؤں گی. لوگ تو واقف ہیں اس سے کہ پاکستان میں دیکھی ہے یہ بات الگ میں نے، پاکستان میں دیکھی ہے یہ بات الگ میں نے، دیدے مجھ کو دیکھ کے سب کے پھٹنے لگتے ہیں، اور دادا جتنی عمروں کے جو ہوتے ہیں بڈھے، انکل ان کو کہتی ہوں تو کٹنے لگتے ہیں. کیا کہنے جی، کیا کہنے. آپ کیوں کہتی ہیں، کیوں دل توڑتے ہیں. میری ایک محبوبہ مجھ کو کہتی ہے انکل. یہ بہت ظلم کرتی ہے. میری ایک محبوبہ مجھ کو کہتی ہے انکل، انکل کہنے سے کوئی انکل ہو جاتا ہے. بس نیت خراب ہونی چاہیے. جی واہ واہ واہ. روبینہ تحسین صاحبہ، عید کے حوالے سے ایک یاد آ گیا مجھے. جی الجھی الجھی سی ہیں سوئیاں بھی، الجھی الجھی سی ہیں سوئیاں بھی، کچھ پریشان ہیں میرے سیاں بھی. اچھا آپ نے صحیح تعارف کرا ہے. الجھی الجھی سی ہیں سوئیاں بھی، کچھ پریشان ہیں میرے سیاں بھی، ہائے مہنگائی کا بھی رونا ہے، گنگناتے ہیں چھیاں چھیاں بھی. واہ جی واہ، کیا کہنے آپ کے. عید پہ جیسے تیار ویار ہوئے تو پنجابی کے حوالے سے اگر آپ اجازت دے دیں. پنجابی ساری زبانیں ہماری. بالکل. میں کدے پارلر چلی جاواں، میں کدے پارلر چلی جاواں، میرا سائیں برا مناندا ہے. میں کدے پارلر چلی جاواں، میرا سائیں برا مناندا ہے، میرے میک اپ تے کردا ہے غصہ، آپ ڈاڈا خزاب لاندا ہے. واہ واہ واہ، کیا کیا روبینہ جی، زبردست. اچھا ابھی تو بہت سارا آپ لوگوں کا کلام باقی ہے اور ہم ایک دوسرے سے ہم کلام ہوں گے، وہ باقی ہے. تو جلیسی صاحب، ایک تو آپ کا نام جو ہے نا بہت احتیاط سے لینا پڑتا ہے، جلیسی، ورنہ میں نے یہ بھی سنا یار جیلیسی کو بلا لو، جیلیسی کو بلا لو. تو میں نے کہا بھائی جیلیسی نہیں یار، وہ تو بڑے کشادہ دل آدمی ہیں، وہ جلیسی ہیں. جلیسی صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے، عید پر اب کیا تبدیلیاں محسوس کرتے ہیں؟ عید پر تو اس مرتبہ دعا گو ہوں کہ ہر گھر میں، ہر کوچے میں ساتھ خیریت کے، خوشیوں کے ساتھ عید گزرے. آمین. بس. اور پروردگار
ہم لوگوں کو جلد از جلد خوشیاں ہی خوشیاں آمین دکھائے, ہر گھر میں خوشیوں کی. آمین انشاءاللہ عید آپ نے جیسے اہتمام کیا ہے, ہم لوگوں سے آپ نے کہا, ہم لوگ حاضر ہوئے, بہت شکریہ. یہی ہے ایک دوسرے کی جسے کہنا چاہیے بات پہ عمل کرو, آپس میں گیدرنگ کرو, کسی موضوع پہ ہو, عید کے دن خوشیاں منائیں, خوشیاں منائیں, خوشیاں بانٹیں. بات. اچھا, بچپن کی عید اور آپ یہ جو عید منا رہے ہیں اس کا ذرا ڈفرنس بتائیں. مشکل سوال ہے, جواب بھی مشکل ہو جائے گا لیکن آپ آسانی سے دیں. ایک بات بتا دوں میں آپ کو, ہر آدمی کہتا ہے ارے تمہارے زمانے میں, یہ سچ بول رہا ہوں کہ اگر بچپن میں ہم جب چھوٹے تھے تو ہمیں کوئی 1 روپیہ, وہ اسٹینلیس اسٹیل جیسا سکہ ہوتا تھا 1 روپے کا, 1 روپیہ کوئی ہمارے بڑے تاؤ دیا کرتے تھے مرحوم, 1 روپیہ دے دیتا تھا تو عید کے 3 دن ختم ہو جاتے تھے. باخدا راجہ بھائی وہ روپیہ ختم نہیں ہوتا تھا. چھولے بھی کھاتے تھے, گولا گنڈا بھی کھاتے تھے, چنا جور گرم بھی کھاتے تھے, آئس کریم بھی کھاتے تھے, یقین کریں وہ نہیں ختم ہوتا تھا. اور اب اگر 500 کا نوٹ دیا جائے تو 1 دن میں کیا 2 گھنٹے میں ختم ہو جائے. کچھ بھی نہیں ہے. اب تو دیکھیں نا, کم از کم ایک برگر جو آتا ہے وہ 800 یا 1200 روپے کا بس. تو اب بچے جو ریٹ لگاتے ہیں عید کا وہ اس حساب سے لگاتے ہیں. تو اب عظمیٰ صاحبہ آپ فرمائیے گا کہ آپ کی بچپن کی عیدیں کیسی تھیں, ان میں سے کچھ عیدیں مس کرتی ہیں, اس زمانے کی کچھ باتیں مس کرتی ہیں. بچپن کی عیدیں تو اچھی تھی, مزے کی تھی, لیکن مجھے جو یاد ہے وہ اپنے جب میں ایئر لائن میں تھی وہ عیدیں مجھے یاد رہتی ہوں کہ میں کبھی عید پہ گھر پہ نہیں ہوتی تھی. اچھا, عید پہ کبھی گھر نہیں ہوتی تھی. کیا کرتی؟ صرف جب میں نے ریزائن کیا تھا تو وہ سال ایک تھا. آپ ایئر لائن میں؟ جی, میں سعودی عربین ایئر لائنس میں تھی. تو عید پہ میں اکثر, کیونکہ جونیئر ہوتی تھی تو مجھے اکثر میں باہر ہی ہوتی تھی, میں گھر پہ کبھی نہیں ہوتی. جب میرا آخری سال تھا, میں جدہ بیس تھی اس وقت, تو میں یہاں پر فلائٹ سے آئی تھی, کراچی کی فلائٹ سے آئی تھی, اور مجھے 1 دن کے بعد جانا تھا, 2 دن تھے میرے پاس. تو میں نے کہا کہ اب عید ہو جائے گی کیونکہ میرا ریکارڈ ہے کہ میں عید پہ گھر پہ نہیں ہوتی. میری ایک کولیگ تھی, انہوں نے کہا اس دفعہ تمہارا ریکارڈ ٹوٹے گا. اور یہی ہوا کہ اچانک رات کو اعلان ہوا تھا کہ عید ہے کل, اور میں وہ عید جو تھی نا, تو مجھے ایک عجیب سی ایکسائٹمنٹ تھی اس عید کی کہ میں تو بھول ہی گئی تھی کہ عید کیا ہوتی ہے. ہم تو فلائٹیں کر رہے ہوتے تھے, بس یہ ہوتا تھا کہ ایئرپورٹ پہ کوئی ہمیں پھول وول ہم لوگ دے دیتے تھے تاکہ لگے کہ عید ہے. تو وہ عید اتنی ایکسائٹمنٹ, پھر اس عید پہ چونکہ میں گھر پہ تھی تو مجھے عیدی بھی ملی, تو اس عید کی مجھے عجیب ایکسائٹمنٹ مجھے لگ رہا تھا. حالانکہ میں خود ارن کرتی تھی, لیکن مجھے لگ رہا تھا یار یہ کیا مزہ ہے, یہ ماموں نے بھی پیسے دیے, پیسے جو کیش ملتے نا عیدی کی, اس کی ایک عجیب ایکسائٹمنٹ ہوتی. مجھے لگا کہ یار یہ تو کوئی مزے کی چیز ہے. تو وہ میں بچپن کی عیدیں تو بھول گئی, لیکن مجھے وہ عید جو ہے نا وہ یاد, وہ بہت اچھی لگی. اور اب دیکھیں یہ جو سال ہے نا, اب آپ دیکھیے کہ ہم 2 سال جو ہم نے گزارے ہیں عید کے, کس طرح سے گزارے ہیں. پہلا جو کووڈ 2020 والا تو وہ تو بہت ہی عجیب سی عید تھی, کہیں بھی نہیں گئی میں, کہیں بس اپنے ہی گھر میں رہی. دیکھیں آپ لوگ تو گھر میں ہوتی ہیں نا خواتین, جو مرد عید کی نماز پڑھنے ہم جاتے ہیں جی, تو عید گاہ میں یا مسجد میں جب سلام پھیرتے ہیں تو دوسرا آدمی اتنی دور ہوتا ہے, اور واپس جب دوسرا سلام پھیرا تو وہ آدمی غائب ہو چکا ہوتا ہے. پچھلے سال 2 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں, بالکل صحیح. خوف کے سائے میں, لیکن اس بار ایسا لگ رہا ہے کہ واقعی یہ مسکراتی عید ہے نا. صحیح نام رکھا ہے نا اس کا, میں نے نام رکھا مسکراتی. بہت اچھا. آپ بتائیے کہ آپ کے بچپن میں, یہ 100 سال پہلے کی بات نہیں, میرا ابھی بھی بچپن ہے ذہنی طور پر, میں تو سمجھی لڑکپن آ گیا. نہیں, مجھے بھی مطلب کہ وہ عیدیں یاد ہے جب تایا پھپھو کسی کے گھر جانا ہے, کسی کو عیدی دینی ہے, ابو دے رہے ہیں سب کو عیدی, اور مزے مزے کی چیزیں بن رہی ہیں. اور پتہ اس وقت مطلب کہ تھا کہ عید پہ ہی خاص پکوان پکتے تھے. اب تو آئے دن اب ہر چیز نہیں, اب آئے دن ہم چیزیں کھاتے رہتے, اس لیے وہ نیا پن نہیں رہا نا وہ. اور دوسری بات کہ میں شیر خورما کے حوالے سے بات کروں گی, جو شیر خورما بنانا جتنا مشکل ہے, کھانا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے. میرے لیے تو مشکل نہیں ہے. لوگوں کے منہ سے تو نام بھی پورا نہیں نکلتا, ان کے لیے نام لینا مشکل ہے. وہ کہتے ہیں شیر, اچھا اکثر لوگ شیر قورمہ کہتے ہیں. قورمہ نہیں ہے بھائی, شیر خورما ہے. میں تو کہتی ہوں میرے گھر میں ایک ہی پلیٹ میں قورمہ اور دونوں ڈال دیا. شیر خورما کے ساتھ اسٹرا بھی رکھنا چاہیے اور بیب گلاس بھی ہونا چاہیے.
बिब वो जो एप्रन होता तो है ना ये बच्चों का। सही कहा कि बचपन में। नहीं बिल्कुल कह रही है, मैं आज भी बच्ची हुई, ये अभी भी इसी तरह खाती है। हाँ। ऐसा ही है कुछ। बिल्कुल नहीं, सही बात तजदीद है। नहीं है उस पे, जो इन्होंने कहा, कह रही है मैं आज भी बची हूँ। शीरपुर में से। चलिए अभी ये गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। इस वक्त हुआ एक ब्रेक का, और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो राजा ऑनलाइन का ईद स्पेशल, जिसका नाम है मुस्कुराती, हमारे साथ ये 3 मौजूद शख्सियात मौजूद हैं। एक दफा फिर हम आपको मुस्कुराने और गुदगुदाने पर मजबूर करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक व्यूअर्स, एक दफा फिर राजा ऑनलाइन में आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आपको पता है कि राजा ऑनलाइन का ये आज ईद स्पेशल है, ईद उल फितर 2022, आपको बहुत मुबारक हो। और आज के इस स्पेशल एपिसोड का नाम हमने रखा है मुस्कुराती ईद, और आपको मुस्कुराने, हंसने पर और गुदगुदाने के लिए हमने यहाँ पर मदऊ किए हैं अपने बेहतरीन मज़ाहिया शायर और शायरात। तो हमारे साथ, आपको पता है कि हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हैदर हसनैन जलीसी साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं उज़्मा अली खान साहिबा, और हमारे साथ मौजूद हैं रुबीना तहसीन साहिबा। तो मैं दरख्वास्त करूंगा जलीसी साहब से, इनका नाम बड़ा बारीक सा है, मतलब एक खतरनाक पोर्शन में चला जाता है जलीसी साहब। बहुत सारे लोग तो जेलसी भी कह जाते होंगे, ठीक है ना, मुगालते में, चले, जो कि आपके अंदर है नहीं। कोई मज़ाहिया कलाम मैंने अभी आज आपके प्रोग्राम की मुनासबत से 2-3 क़ितात निकाले हैं, पेश कर रहा हूँ कि आजकल ईद पे तो ख़ास तौर पे ये नोट किया गया है, वैसे बच्चियां जो हैं आजकल अंग्रेज़ी ज़रूर बोलती हैं हर जुमले में एक आध लफ्ज़, तो उस पे राजा साहब ये कि मैं जब कहता हूँ उनसे ईद मिलने की इजाज़त है, मैं जब कहता हूँ उनसे, हमारे यहाँ नाम नहीं लेते, बस उनसे, मैं जब कहता हूँ उनसे ईद मिलने की इजाजत है, तो बस इनकार सुनता हूँ वो ये हर बार कहती हैं। मैं जब कहता हूँ उनसे ईद मिलने की इजाजत है, तो बस इनकार सुनता हूँ वो ये हर बार कहती हैं। ज़बां से उनकी मैं इनकार सुनकर शाद होता हूँ कि उर्दू में नहीं इंग्लिश में वो इनकार कहती है। बहुत अच्छा, इंग्लिश में वो इनकार कहती है। आप ये देखिए क्या अच्छा इनकार को इस्तेमाल किया है। ऐसे ही एक अगर कुछ भी कहूँ तो उसमें आपने इनकार नहीं करना है। बिल्कुल इनकार नहीं करूँगी। एक दोस्तों, आपको मैं फख्र करता हूँ ये बताते हुए कि मेरी नॉलेज में इजाफा हुआ। अभी जैसा कि राय साहब बता रहे थे कि कोरोना का भी थोड़ी देर पहले जिक्र हो रहा था, कोरोना आया तो जिस तरीके से हमारी जिंदगी मुश्किलात का शिकार हुई, उसमें एक हमें फायदा हुआ मुझ जैसे आदमी को कि छोटी ये और बड़ी ये का फर्क पता चल गया। और वो ईद का दिन था तो वो छोटी ये बड़ी है, वरना छोटी वाव बड़ी वाव नहीं होती, छोटी बे बड़ी बे नहीं होती। ये मैं कहता था क्या उस दिन पता चला तो तवज्जो का तलबगार कि ईद में मिलता रहा और वो अरे कहती रही, मिलता रहा और वो अरे कहती रही। हालांकि बेगम से मिल रहा था। ईद में मिलता रहा और वो अरे कहती रही, उसको जो कहना था कोई क्या करे कहती रही। मुझ में उसमें फर्क बस छोटी बड़ी ये का रहा, मैं परी कहता रहा और वो परे कहती रही। मैं परी कहता रहा और वो परे कहती रही। बहरहाल ये तो शादी के बाद कुछ ना कुछ ऐसी बातें होती रहती है। ऐसी भी आती है कि जब खामिद बड़ी ये का इस्तेमाल करने लगता है। हाँ तो वो भाई हमने जो जिस दिन हमारी शादी हुई थी दोस्तों, अक्सर मैं सुनाता हूँ, लोग वरना फरमाइश करते हैं भाई, तो दूसरे दिन 84 की बात बता रहा हूँ, 1984 की शादी के दूसरे दिन सुबह सुबह ये किता हुआ, आज तक ताजा हुआ। आपकी बात पे याद आया, शादी के बाद बच्चे होते हैं, आपके किता हुआ। पहली
پہلی صبح کی بات کر رہا ہوں شادی کے بعد، کہ اس پہ وہ ایک کہا تھا سچا قطع آج بھی تازہ ہے کہ شادی کے بعد شیر ہوئے ہیں کمال کے، شادی کے بعد یہ صبح دوسرے دن قطع ہوا کہ شادی کے بعد شیر ہوئے ہیں کمال کے، اردو درست ہو گئی بیگم کو پال کے، شادی کے بعد شیر ہوئے ہیں کمال کے، اردو درست ہو گئی بیگم کو پال کے، منہ دھو کے پہلی بار وہ جب آئی سامنے، مطلب سمجھ گیا میں عروج و زبان۔ ایک قطعہ اور پیش کروں گا پھر وہ یہ کہ اب پروردگار نے مولا کی ذات نے مجھے 2 بیٹے دیے، اب تو ان کی بھی اولادیں بڑی بڑی ہو گئی ہیں، آمین ثم آمین۔ تو جب بڑے بیٹے کی شادی ہوئی تھی تو وہ میری ڈائری کھولتا رہتا تھا، تو کہتا تھا کہ بابا آپ نے اپنی شادی پہ اتنا کچھ لکھا ہے، میری شادی پہ بھی کچھ لکھیں۔ جب اس کی شادی ہو رہی تھی تو یہ پہلا اور آخری جھوٹا کتاب پیش کر رہا ہوں اپنی بیاض کا کہ میں رشتہ لے کے بیٹے کا گیا تھا، شاد آیا ہوں، خوش آیا ہوں، میں رشتہ لے کے بیٹے کا گیا تھا، شاد آیا ہوں، مرتب کر کے یارو ایک نئی روداد آیا ہوں، میں رشتہ لے کے بیٹے کا گیا تھا، شاد آیا ہوں، مرتب کر کے راجا ایک نئی روداد آیا ہوں، میرے بیٹے کی چوائس اور سلیکشن کا ہے کیا کہنا، سسر بننے گیا تھا بن کے میں داماد، سسر بننے گیا تھا بن کے میں داماد آیا ہوں۔ نہیں یہ تو میں نے کہا نا جھوٹا ہے۔ مسکراہٹ پہ ایک قطعہ میرے حروف سے جیسے کھیلتا ہوں، آج کی محفل آپ نے مسکراتی عید اچھا نام دیا ہے، اس پہ یہ ایک قطعہ مسکراہٹ، اس کا املا دماغ میں رکھیے گا، میم سین کاف رے الف چھوٹی ہے ٹے، مسکراہٹ، مسکرا کر دیکھتی ہیں مجھ کو اکثر لڑکیاں، ہم لڑکیاں ہیں، مسکرا کر، تو دوستو اس میں مسکراہٹ کو دماغ میں رکھیے گا اس لفظ کو، کہ مسکرا کر دیکھتی ہیں مجھ کو اکثر لڑکیاں، چہرے کی پر اس سجاوٹ میں بناوٹ بھی تو ہے، مسکرا کر دیکھتی ہیں مجھ کو اکثر لڑکیاں، چہرے کی پر اس سجاوٹ میں بناوٹ بھی تو ہے، مسکراہٹ پر کسی کی کیسے میں کر لوں یقین، مانا اس میں مسکرا پہلے ہے پھر ہٹ بھی جناب، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ آپ نے دیکھا کہ ہمارے پیارے بھائی حیدر حسنین جلیسی صاحب نے اپنے فن کی بہترین کاوشیں پیش کی، اور کیا کہنے، اتنا کچھ ہے ان کے پاس کہ ہم 2 دن تک اگر ان کا کلام سنیں تو ختم نہیں ہوگا، لیکن کیونکہ ہمارے ساتھ اور بھی مہمان ہیں، 2 شاعرات ہمارے ساتھ موجود ہیں، بڑی حسین، بڑی خوبصورت، بڑی دلکش اور بڑی دل فریب۔ اچھا ان میں سے کوئی نہیں کہہ رہا کہ بس کرو، سب تعریفیں سننا چاہتے ہیں، بولتے رہے۔ اچھا عظمیٰ صاحب آپ بولتے رہے ہم سنتے رہے۔ ارے کیا کہنے، میں تو ہوں جھوٹا، جھوٹا ہی صحیح، جھوٹا ہی صحیح۔ اچھا نہیں ماشاءاللہ آپ دونوں، بلکہ آپ تینوں بڑے حسین ہمارے مہمان یہاں موجود ہیں۔ عظمیٰ کیا پیش کر رہی ہیں عید کے موقع پر؟ میں ایک ان کی رودات پیش کرنا چاہتی ہوں۔ ان کی رودات؟ اچھا، ان کے شوہر ابھی ماشاءاللہ ریٹائرڈ ہو گئے ہیں، لیکن ابھی ہاں، مگر جیسا کہ یہ ابھی لڑکپن میں ہے، مگر اچھا تو یہ ان کو کہتی ہیں کہ میں تو بڑی نہیں ہوئی، بچی ابھی بھی ہوں، گو میں کلی نہیں رہی، کچی ابھی بھی ہوں، میں تو بڑی نہیں ہوئی، بچی ابھی بھی ہوں، گو میں کلی نہیں رہی، کچی ابھی بھی ہوں، بھاتے نہیں تھے بڈھے مجھے کل بھی آج بھی، کہتی نہیں ہوں جھوٹ کے سچی ابھی بھی ہوں۔ کیا کہنا، یہ تو آپ نے ایک پراپر پرانے زمانے کی پنجابی فلم کی الڑ متیار کا خاکہ پیش کیا ہے۔ تو الڑ متیار ہے ہماری بینا۔ کیا کہنے، ماشاءاللہ۔ روبینہ تحسین صاحب،
आपके लिए। ओहो, राजा राजा के लिए रानी पेश कर। मैं इनको वैसे देसां दा राजा बोलती हूँ। ये अगर इनके व्हाट्सएप पे मैसेज ईद मुबारक ये वो तो उसमें देसां दा राजा मुझे मुखातिब करती हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक दौर था जब तुम कहते थे, एक दौर था जब तुम कहते थे मैं राजा हूँ तू रानी है। एक दौर था जब तुम कहते थे मैं राजा हूँ तू रानी है। अब 30 बरस गुजरे तो अब कहते हो नई कहानी है। अब 30 बरस गुजरे तो अब कहते हो नई कहानी है। मैं अपने घर में दादा हूँ तू अपने घर में नानी है। देखिए मैं भी दादा हुआ नहीं, हो जाऊंगा। दादा भी होंगे इंशाअल्लाह ताला, नाना भी इंशाअल्लाह। ईद पे सबको बनने संवरने का शौक होता है, तो ये भी आप ही। जी। कितने हसीन और स्लिम हो जाते, कितने हसीन और स्लिम हो जाते मैं और तुम गर जिम हुआ आते। कितने हसीन और स्लिम हो जाते मैं और तुम गर जिम हुआते। दुबले पतले होते होते मोबाइल की सिम हो जाते। अरे वाह, क्या कहना। ईद पे चूंकि काम बहुत होता है तो उस हवाले से उसमें जी वो मेरा दिल अगर हथिया रहा है, वो अच्छा आपने अब चेंज किया है। अच्छा मैंने क्या पता नहीं किस तरफ इशारा है। वो मेरा दिल अगर तो नहीं था कहीं किसी के बाप का, वो मेरा दिल अगर हथिया रहा है, किसी के बाप का क्या जा रहा है, किसी के बाप का क्या जा रहा है। निकम्मा क्यों कहूँ अपने मियाँ को, निकम्मा क्यों कहूँ अपने मियाँ को, किचन में रात दिन काम आ रहा है। ये जो अभी तमहीद बांधी थी वो रिटायरमेंट के बाद आपके हस्बैंड की, उसके बाद की तो नहीं है शेर? उसके बाद का ये है सास का हुक्म है बहू के लिए, सास का हुक्म है बहू के लिए, पास मत बैठ गुफ्तगू के लिए, पास मत बैठ गुफ्तगू के लिए। तो मेरे जैसी बहू ने तिनक कर कहा घर में पाला है तुमने वो बंदा, घर में पाला है तुमने वो बंदा जो मुनासिब था सिर्फ जू के लिए। अरे क्या कहने आपने वापस भी जाना है अभी घर? एक लाता और खा लेंगे। अच्छा भाई देखिए, ये कहकर आई है कि टीवी ऑफ रखना। अच्छा देखिए वैसे तो मर्दों का तो जो पहनावा होता है बड़ा कैजुअल सा होता है ना, ईद हो या हम दिनों, तो हमने तो इसी तरह के कपड़े पहने हैं। आपका वैसे ज्यादा है। उस्मा जी की साड़ी बड़ी खूबसूरत है और बड़ी सज रही है, और आपके इस शानदार जोड़े का क्या कहना? ये मेरे सिस्टर हैं बड़ी, उन्होंने इंग्लैंड से मुझे खास स्पेशल क्या नाम है उनका नाम है शहनाज बानो, और वो भी राइटर हैं, शायरा हैं, शायरा भी है। माशाल्लाह शहनाज बानो साहिबा, आपने बहुत उम्दा इनको जोड़ा भेजा है, और आपको भी बहुत ईद मुबारक और पूरे फैमिली को ईद मुबारक। अच्छा शहनाज बानो साहिबा की किताब मेरे पास आई कि पढ़नी है, और उनके लिए कोई तकरीब रखी हुई थी उनके एजाज की। मुझे नहीं पता था इनकी सिस्टर हैं। अच्छा। तो जो मैंने उनके लिए मजमून लिखा था, मैंने उसमें लिखा था कि ये संजीदा से ज्यादा मुझे इनमें ना मिजाज नजर आता है। नहीं, तो फिर वो मुझे पता चला इनके सिस्टर, तो मैंने कहा मैंने पहचाना है। अच्छा पता है ये बचपन का था कि जब हमने मतलब किचन में जाना शुरू किया तो मेरी सिस्टर सालन बहुत अच्छा बनाती थी और मैं मीठा अच्छा बनाती थी। वो आज वो साबित हो गया, वो संजीदा शायरी कर रही, मैं मिजाज नहीं, वाकई ये बात है। शायरी तो शायरी होती है। नहीं, मैं बता रही हूँ कि वो संजीदा कर रही है और मैं मिजाज है। बहुत शुक्रिया आपका। और किसी के आने की आवाज आ रही है। अरे अस्सलाम वालेकुम हनीफ राजा साहब। वालेकुम अस्सलाम। अरे आप कौन? अरे मैं तारिक गुड्डू। हनीफ राजा साहब आपसे ईद लेने आया हूँ मैं। ईदी? किस बात की ईदी भाई? मैंने सहरी जगाई है। ये ऐसा हुलिया होता है शहरी जगाने वालों का? वो तो जलीसी साहब लाचा पहनते हैं, कुर्ता पहनते हैं, ढोल बोल होता है ना, उस्मा और बिना, ये तो ढोल बोल होता है ना। तो मॉडर्न कोई लग रहे हैं आप। हनीफ राजा साहब अब मॉडर्न हो गया है जमाना। अच्छा। हाँ आप भी मॉडर्न हो जाए। अच्छा। हाँ ऑनलाइन करते हैं सहरी। हाँ जगाते हैं हम ऑनलाइन सहरी। अच्छा ऑनलाइन जगाते हैं सहरी। अच्छा ठीक है, लेकिन एक बात बताएं आप मुझे, मैंने तो आपको कभी कहीं नहीं देखा है। पूरे रमजान आपके इलाके डीएचए में
میں نے سحری جگائی ہے. ارے میں تو پورے رمضان راتوں کو جاگتا تھا یار اپنے کام ایڈیٹنگ وغیرہ میں نے تو کبھی نہیں دیکھا. میں راتوں کو نہیں سحری جگاتا. راتوں کو نیند خراب ہوتی ہے, دن کو جگاتا ہوں. دن کو؟ جی حنیف راجہ صاحب اس کی عیدی لینے آیا جی. یار یہ کیا بات ہوئی, دن میں سحری جگاتے ہیں دن میں؟ حنیف راجہ صاحب جی میں عیدی آج ضرور لے کے جاؤں گا, کیونکہ آپ مجھے پہلے بھی دیتے رہے اور کبھی آپ نے مجھے مایوس نہیں کیا. ہاں آج میں بہت سارے پیسے لے کے جاؤں گا آپ سے. یہ بہت شکریہ, بہت شکریہ. السلام علیکم. عید مبارک. عید مبارک. عید مبارک. گلے کیوں پڑ رہا ہے یار, عید مبارک. ٹھیک ہے بھائی. ارے راجا یہ کیا کیا, وہ پکا پکا فراڈ لگ رہا تھا اور آپ نے اسے عیدی دے دی. ارے عظما آپ ٹینشن نہ لیں, ابھی دیکھیے گا خود واپس کر کے جائے گا. ہاں سبھی آپ دیکھ لیجیے گا خود ہی آ رہا ہوگا. حنیف راجہ صاحب. جی صاحب. آپ کو تو میں بہت اچھا آدمی سمجھتا تھا. میں نے فائرنگ کیا آپ پہ؟ نہیں آپ نے میرے ساتھ چیٹنگ کی ہے. کیا کیا ہے؟ آپ تو ایک بہت بڑے آدمی ہو. پہلے بھی عیدی دیتے تھے مگر آج دفعہ آپ نے فراڈ کی ہے. کیا فراڈ کیا ہے؟ یہ نوٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے عید مبارک. تو آپ بھی تو عید ملنے آئے تھے نا, آپ بھی تو عید ملنے آئے تھے, عید مبارک دے دی آپ کو. ٹھیک ہے بھائی, آپ بھی تو فراڈ کر کے گئے, آپ کو کبھی نہیں دیکھا زندگی میں اور آپ کہہ رہے ہیں عیدی دے, پورے رمضان نہیں دیکھا. آپ نے ہمارے ساتھ فراڈ کیا, ہم نے آپ کے ساتھ فراڈ کیا, بات برابر ہو گئی. خدا حافظ اور عید مبارک. عید مبارک. ایسا نہیں کرتے ہیں. یہ ہمارے بہت اچھے ایکٹر ہیں طارق گڈو صاحب. اچھا جی یہ بتائیے کہ ایک فیشن بن گیا ہے کہ کسی سے پوچھو بھائی آپ عید کیسے گزارتے ہیں, عید کا دن کیسے گزارتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم تو سوتے ہوئے گزارتے ہیں. انہیں بڑا انسلٹنگ لگتا ہے, معیوب لگتا ہے کہ ہم بتائیں کہ بھائی ہم عید کے دن اپنے رشتہ داروں سے ملتے ہیں یا ہم جاگ رہے ہوتے ہیں, مہمانوں کی تواضع کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی کہتا ہے نا کہ عید کے دن ہم تو سوتے ہوئے گزارتے ہیں. میں کہتا ہوں یار پھر تم نے نئے کپڑے خواہ بنائے عید کے دن, نیا بستر بنواتے. صحیح بات ہے, بالکل سلیپنگ سوٹ بنا لیتے ہیں. تو آپ فرمائیے گا جلیسی صاحب. نہیں راجہ صاحب, ویسے آپ کی بات کی تائید کروں گا, سیکنڈ کروں گا اس کو, کہ ہم رمضان شریف پوری رات جاگتے ہیں. پورے مہینے ہر رات کو رمضان میں جاگنے کی پریکٹس ہو جاتی ہے رات کو. عید کے دن سے پھر دن جاگنا ہے. عید کا دن ہم جاگ کے گزارتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. بالکل. اور اصلی عید کا لطف بھی جب ہی ہے جب آپس میں سب جاگ کے مل کے پورے کا پورا دن بسر کریں اور مہمان آئے تو ان کی تواضع. بالکل بالکل. جی عظما آپ فرمائیے. ایسا میں نے دیکھا ہے, بعض اپنی میری فرینڈس ہیں جب ان سے بات کرو تو وہ یہی کہتے ہیں کہ نہ وہ کہیں گئے نہ کوئی آیا. لیکن خیر اللہ کا شکر ہے میرے ساتھ ایسا نہیں ہے. میرے گھر بھی آتے ہیں. پہلے تو ہم والدہ حیات تھی تو بات اور تھی, لیکن اب جب والدہ نہیں ہے کیونکہ میں گھر میں پڑھی ہوں بہن, تو سب بہن بھائی میرے گھر آتے ہیں. اور پھر میرے ماشاء اللہ سے کچھ ہاف بردرز اینڈ سسٹرز بھی ہیں. تو والد صاحب کی طرف سے جو بڑے بھائی ہیں تو دوسرے دن ان کے یہاں عید پہ ہم سب لوگ جاتے ہیں. خاندان کے جتنے بڑے ہیں ان سے ملاقات ہو جاتی ہے, ان کی دعائیں مل جاتی ہیں. تو اچھا لگتا ہے, مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے. یہ وقت ہوتا ہے عید کا دن, تو میں کہتی ہوں صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ملتے ہیں, جو وہ دعائیں ملتی ہیں, جو وہ پیار ملتا ہے, اس کا لطف پورے سال اس کا سحر رہتا ہے. بس یہی سب. جی روبینہ جی. ہاں بالکل, عید کے دن میں کہتی ہوں کہ ہنسی خوشی اور سب سے مل ملا کے گزارا جائے نہ کہ سو کے. تو اچھا اچھا کھائیں, اچھا ملیں, جائیں آئیں, سب کچھ کریں, رنجشیں ختم کریں. لیکن ابھی کچھ ماحول چینج ہو گیا, کچھ چینج ہو گیا, لیکن یہ چینج ہونا نہیں چاہیے. چار ڈبے والے اور مجھے وومٹ ہو جاتی تھی پھر بھی میں جھولتی. اور پتہ نہیں, اور جن پہ ہوتی ہوگی وہ اتر جاتے ہوں گے اور باہر نکل کر ہوتے. اور پتہ کولڈ ڈرنک پینا لازمی ہوتا تھا. نہیں کولڈ ڈرنک بھی ایسی پیتے تھے ہم, 7 اپ یا وہ ببل اپ آتی تھی ایک پہلے, اور اتنی خوشی سے پوری عید کرتے تھے, اور پھر اس کے بعد جو ناک سے کان سے تو وہ خوشی دیکھیے وہی وہ حماقتیں جو ہوتی ہے نا,
सच्ची खुशियां उसी के अंदर। और वही राजा मैं याद रह आपको एक जाता और है। बात बताऊं कि पहले ईद की क्यों खुशियां थी, इसलिए कि हम ईद पे नए कपड़े पहनते थे। अब बच्चे आए दिन नए कपड़े पहनते हैं, इसलिए उनको खुशी का अच्छा, सुनते थे कपड़ों को, बड़ा वो जो जबरदस्त कपड़ों की नई खुशबू होती थी, जूते नए बंद कपड़े। करके रखते थे, कोई देख ना ले। अच्छा, मैं देखता था, सही बता रहा नहीं हूँ। नहीं कोई ना बार-बार देखे। जाके देखते थे सुबह पहनना है, नहीं, जूते वो जो पहनने नए जूते के तलवे पे एक नंबर भी प्रिंट हुआ था, इम्पोज हुआ देखो। होता है, उसको भी देखते थे और बड़ा खुश होते थे बार बार देख के। आपने बिल्कुल सही फरमाया, उस वक्त हर चीज अपने वक्त पे मिलती थी, अब बेवक्त बिल्कुल। मिलती है और हर वक्त मिलती है, और फिर भी नाशुक्री है, फिर भी नाशुक्री है, उसकी नाशुक्री है। अहमियत भी खत्म होती है। बहुत बहुत शुक्रिया रुबीना तहसीन साहिबा, उज़मा अली खान साहिबा और जनाब हमारे प्यारे भाई मोहतरम हैदर हसनैन जलीसी साहब। ख़वातीन और हज़रात, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत से आपने यकीनन इस शो को देखा होगा। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। आज की ये मुस्कुराती महफिल, मुस्कुराती ईद यहाँ इख्तिताम पजीर हुई। मुझे हनीफ राजा को इजाजत दीजिए। राजा ऑनलाइन के एक और नए एपिसोड के साथ अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।